बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सेफ सिटी के मेहमान और मैं हूं मोहम्मद इमरान ताहिर। आज नाज़रीन जो हमारे साथ शख्सियत मौजूद हैं, मल्टी टैलेंटेड ये शख्सियत हैं, शोबा पुलिस से इनका ताल्लुक है, लेकिन आपको साथ साथ ये भी बताते चलें एक लंबी डिटेल है इनकी। इन्होंने पुलिसिंग के अंदर सर्व किया है, मुल्की सतह पर सर्व करने के साथ साथ इंटरनेशनल सतह पर भी इन्होंने अपनी खिदमात अंजाम दी हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुश्तबा सलाहुद्दीन आगा साहब मौजूद हैं और इन्होंने UN पीस अमन अफ्रीका में सर्व किया है, साथ ही साथ UN न्यूयॉर्क के अंदर इन्होंने डिप्लोमेटिक जो सिक्योरिटी हैं उसके स्टाफ ऑफिसर भी रहे हैं और करंटली आज़ाद जम्मू कश्मीर IGP जो हैं उनके स्टाफ ऑफिसर भी हैं। सर फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत शुक्रिया, आप इंतहाई मसरूफी से वक्त निकाल के तशरीफ लाए। कैसे आप ठीक ठाक हैं? सर आपने कश्मीर में भी सर्व किया है, पाकिस्तान के अंदर भी आपके मुख्तलिफ जगहों पे कोलीग्स काम कर रहे हैं, इंटरनेशनल सतह पर भी सर्व कर रहे हैं। कैसे डिफरेंशिएट करते हैं इंटरनेशनल पुलिसिंग को और पाकिस्तान और पर्टिकुलर कश्मीर की पुलिसिंग को? सबसे पहले आपका शुक्रिया जी, आपकी टीम का शुक्रिया एंड आई एम वेरी हैप्पी। मैंने पीस कीपिंग में लाइबेरिया में सर्व किया, मैं लंदन पुलिस के साथ मैंने UK में भी काम किया, मैंने अमेरिका में भी काम किया उनकी NYPD के साथ। और आज आपकी फैसिलिटी देखकर मुझे इंतहाई खुशी हुई है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम अच्छे ट्रैक पे हैं और हमारा सक्सेस स्टोरी जो है वो ज़बरदस्त है। पाकिस्तान पुलिस स्पेशली पंजाब पुलिस इज़ ऑन द राइट ट्रैक अल्हम्दुलिल्लाह। जो आपकी मैंने ये देखा, यहाँ आके देखा कि आपने 5000 से ज़्यादा बच्चों को रिकवर किया है और इसके अलावा 9000 से ज़्यादा गाड़ियाँ मोटर बाइक रिकवर की हैं। आपके कैमरास ने ऑब्ज़र्व करके तकरीबन 4 लाख अफराद की मदद की है। इस तरह आपकी क्विक रिस्पांस भी है। तो ये किसी भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुकाबले की पुलिसिंग अब भी पंजाब में शुरू हो चुकी है। सर ये कहिएगा, आप लाहौर में सेफ्टी के अंदर मौजूद हैं, मॉडर्न पुलिसिंग की जानिब पाकिस्तान बढ़ रहा है, मॉडर्न पुलिसिंग ही पाकिस्तान का फ्यूचर है। ये जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता ये सिस्टम है, मुख्तलिफ शहरों के अंदर पंजाब के अंदर इसे एक्सपैंड किया जा रहा है। जदीद दुनिया की पुलिसिंग और इसको अगर आप कंपेयर करते हैं तो पाकिस्तान जदीद ममालिक के कितना करीब तरीन है? ये जो आज मैंने देखा है तो हम किसी भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को मीट कर रहे हैं। अच्छा, वी आर क्लोज टू अमेरिकन पुलिस, वी आर वेरी क्लोज टू द UK पुलिस। अफ्रीका तो थोड़ा अंडर डेवलप था, लेकिन वहाँ भी जोहान्सबर्ग था, कीनिया था, मैंने वो भी देखे मुल्क भी, लेकिन जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को हम कम्प्लीटली मीट कर रहे हैं। वी आर ऑन द राइट ट्रैक अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे ये बताइएगा, इंटरनेशनल पुलिसिंग के अंदर आपने डिप्लोमेटिक सिक्योरिटी को भी देखा है, वहाँ पे रहे। कश्मीर में हम जाते हैं, कश्मीर एक जन्नत नज़ीर वादी है, किसी से ढका छुपा नहीं है, पूरी दुनिया ही जानती है। और दूसरी बात यह है कि वहाँ पर अमन बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत फ्रेंडली हैं, टूरिस्ट धड़ाधड़ जाते हैं वहाँ पर। क्राइम फाइटिंग के साथ साथ अमन की जो फ़ज़ा है वहाँ पर, ये कैसे मुमकिन है और इसका राज क्या है? सर इसमें हमारे करंट IGP डॉक्टर सुहेल हबीब ताजिक साहब ने तकरीबन 2 साल पहले ये इनिशिएटिव लिया पुलिसिंग का। इससे पहले भी पुलिसिंग पे काम हो रहा था, लेकिन पुलिसिंग पे काम नहीं था। सुहेल हबीब ताजिक साहब ने आज़ाद कश्मीर में सेफ सिटी का आगाज़ करवाया और हमारा छोटा सा सेटअप है सेफ सिटी का मुजफ्फराबाद में, जो मुजफ्फराबाद शहर की रिक्वायरमेंट मीट्स करता है। इस तरह हमने पुलिसिंग शुरू कर दी है, थाने में मददगार सिस्टम हमने शुरू कर दिया। एक पैनिक बटन है, वो हमने मेन पुलिस स्टेशन, अभी हम कल शाम को 8 मुकाम में हम पैनिक बटन लगा के आए हैं सर। IG साहब ने वहाँ से मुजफ्फराबाद बात की। कोई कंप्लेनेंट, जिसको कोई कंप्लेन हो, टूरिस्ट भी हो सकता है उसमें, वो थाने के करीब ये पैनिक बटन मौजूद है, वो डायरेक्ट IG साहब के ऑफिस में रब्ता करके IG साहब से रब्ता कर सकता है। तो ये थ्रू इंटरनेट कनेक्टेड है सर। ठीक है। तो दिस इज वन ऑफ द मोस्ट मॉडर्न जो हमने अब अटमुकाम इज अ वेरी रिमोट एरिया, इफ यू हैव सीन दैट, बट दैट इज कंप्लीटली वर्किंग। तो ये जो पैनिक बटन है ये थ्रू इंटरनेट, अगर आपके पास इंटरनेट अवेलेबल नहीं है, जाहिर है पर्वत हैं, वादियों में घिरा ये इलाका है, आप सिग्नल्स नहीं आ रहे, तो उस सिनेरियो के अंदर कैसे टूरिस्ट जो है वो करेगा? उसमें फिर IG साहब ने फ़ोन नंबर्स दिए हुए। रेस्क्यू जब हमने टूरिस्ट पुलिस शुरू की थी, मैंने टूरिस्ट पुलिस वहाँ पे 2019 में शुरू की, तो 1422 हमने उसका शॉर्ट कोड लिया हुआ है और उससे कोई भी टूरिस्ट कोई इमरजेंसी हो जाए, उसको मेडिकल भी हो सकती है, उसको रोड के मतलब हो, अगर कहीं पे स्टॉर्म है या लैंड स्लाइडिंग है तो, या उसकी गाड़ी ख़राब हो गई है, सबसे ज़्यादा तो हमें प्रॉब्लम गाड़ी का आता है कि गाड़ी ख़राब हो गई है, और तो वो सिंपल 1422 कॉल कर सकता है। एसकॉम से भी
یو فون سے بھی ہر موبائل نیٹ ورک سے وہ ڈائریکٹلی مظفر آباد رابطہ ہو جائے گا. اور جو ہماری بیٹ آفیسرز ہیں جو انسپیکٹر رینک کے بھی ہیں, سب انسپیکٹر بھی جوان بھی ہیں, وہ اس کو وہاں ریسکیو کریں گے, وہ اس کو گاڑی کو ٹو کریں گے یا مکینک کو لا کر اس کو پراپر سیف جگہ پہ لائیں گے. ہوٹلس کو بھی ہم چیک کرتے ہیں, اگر ہوٹل والا اس کو اوور پرائسنگ کر رہا ہے تو ہماری یہ ٹورسٹ پولیس اس کی ہیلپ پہ جاتی ہے. ہزاروں ہماری سکسیس سٹوریز ہیں کہ ہم نے لوگوں کو ان کے موبائل, ان کی قیمتی لیپ ٹاپس پہنچائے ہیں. دس از ون آف دا بگیسٹ اچیومنٹ جو ہم کر رہے ہیں ٹورسٹ پولیس سے, کہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اس فری آف کاسٹ, اور یہ بالکل پولیس سے مختلف ہے. ٹھیک ہے, یہ اب اس کو ہم نے اور اٹمقام, شاردا, اڑنکیل تک یہ جا چکی ہے. اڑنکیل تک, دیٹ از اڑنکیل تو اینڈ پہ ہے, بہت دور افتادہ ایریا ہے. اس طرح راولا کوٹ باغ ہو گیا ہمارا, ابھی ہمارا گنگا فیسٹیول ہونے جا رہا ہے, تو میں آپ کی میڈیم کے توسط سے ریکویسٹ کروں گا لوگوں کو آئیں, وہاں پہ آئس اسکیٹنگ ہے, وہاں پہ ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, ویلکم کریں گے. اٹ ول بی اے ویری یونیک ایکسپیرینس, اینڈ اٹ از ناٹ ویری فار. تو آپ جو 3 گھنٹے میں یہاں پنڈی سے آپ جو ہے وہاں پہ پہنچ سکتے ہیں. اوکے سر, مجھے یہ بتائیے کہ آپ کہاں کرائم فائٹنگ جیسی ہارڈ اینڈ ٹف جاب ہے پولیسنگ کی, کہاں فلائنگ کا شوق, یہ کیسا تجربہ ہے, اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور آپ پاکستان کے پہلے پولیس آفیسر ہیں جو جہاز اڑا سکتے ہیں. جی الحمدللہ. اس پہ کچھ بتائیے ہمیں. سر یہ جب یونائٹڈ نیشن میں تھا, نیو یارک تھا, میرے ساتھ کافی سارے پولیس افسرز تھے جو وہاں کے وہ فلائنگ کرتے تھے. تو کیونکہ ہم نے بھی یو این کے ساتھ لگاتار ٹریول کرتے تھے, تو ایک شوق پیدا ہو گیا. میں نے وہاں نیو یارک میں ٹیٹرابورو ایئرپورٹ پہ بھی جا کے چھوٹا موٹا فلائی کیا, ان کے وہاں پہ ٹریننگ کی. اسی طرح پھر میں نے راولپنڈی فلائنگ کلب سے رابطہ کیا, اور انہوں نے کہا اف یو کوالیفائی فار دا میڈیکل, اور تو یو آر مور دین ویلکم. تو میں نے یہ شوق کو جناب انسپیکٹر جنرل پولیس تاجک صاحب سے ڈسکس کیا کہ میں کرنا چاہتا ہوں, تو انہوں نے الاؤ کر دیا. اور الحمدللہ میرے اس وقت 35 فلائنگ اوورز ہیں. اچھا. اور میں سولو فلائٹ کر چکا ہوں, جس کا یہ ایوارڈ. سولو فلائٹ آپ کر چکے ہیں؟ سر جی سر. اور میں ایک فلائٹ لے کر سیالکوٹ. یہ فلائٹ کہاں سے کہاں؟ سر یہ ایئرپورٹ کے اراؤنڈ ہی ہوتی ہے سر. ٹھیک ہے. لیکن یو آر الون اینڈ یو فلائی دا ایروپلین فار 30-40 منٹس. تو وہ میں نے کی, وہ کامیابی سے کی. یہ سب سے پہلا اعزاز ہوتا ہے کسی بھی پائلٹ کے لیے. یہ میں بیج آپ کا دیکھ رہا ہوں, بیج آپ کو ملا ہوا ہے, آپ نے لگایا ہوا ہے. فلائنگ کلب کی طرف سے سولو ایوارڈ ہے سر. تو پاکستان میں تقریباً 900. یہ جو ایوارڈ ملتا ہے مجتبیٰ صاحب, یہ کتنے آورس کے بعد ملتا ہے؟ آپ یہ 35 فیٹس ہیں. یہ سولو کے بعد سر, جس آپ نے سولو کر لیا, اکیلا اڑا لیا, یہ آپ کو ایک ونگ مل جائے گا. دس ول بی این آنر فار می کہ میں نے یہ ونگ کیری کیا. آئی ایم دا اونلی پولیس افسر in the history of Pakistan police and the Kashmir police who can fly a Cessna. اور میں Cessna fly کر کے سیالکوٹ لا چکا ہوں. اور میں Cessna یہ Cessna جو ہے یہ ماڈل ہے جہاز کا, یہ Cessna نام ہے جہاز کا. ٹھیک ہے. ہاں. اور یہ ٹریننگ ایئر کرافٹ ہوتا ہے, چھوٹا ایئر کرافٹ ہے. اسی پہ دنیا کے ہر پائلٹ Cessna سے ہی اسٹارٹ کرتا ہے. Nobody starts from A320 اور everybody starts from here. ٹھیک ہے. تو میں نے کیونکہ ایک پرائیویٹ لائسنس صرف کرنا ہے, تو آئی ہیو ٹو ڈو 40 hours. اور ایک میری فلائٹ لاہور کی ہے, تو میں وہ کب ہے؟ وہ انشاءاللہ مارچ کے اینڈ میں ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ مجھے پی ایف ایس سے آپ اپنا دیں گے, میں پمفلٹ آپ کے لاہور میں یہاں ڈراپ کروں گا. وائی ناٹ, ہم ضرور دیں گے, بلکہ اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائیں گے کہ آپ ضرور جو ہے وہ یہ اس کو ڈراپ کیجیے گا. یہ بتائیے گا, آپ نے جس طرح سے کہا کہ مظفر آباد کے اندر سیف سٹی اتھارٹی موجود ہے, آپ نے وہاں پہ بنایا ایک سسٹم لگایا تاکہ سرویلنس ہو سکے, ٹریفک مینجمنٹ کو ہو سکے, دیکھا جا سکے. دیگر کیا پلانس ہیں تاکہ شہر کی ٹریفک کو بھی دیکھا جا سکے اور جو باقی شہر کی جو سرویلنس ہے اسے سیکیور کیا جا سکے؟ سر سب سے بڑھ کے ہم پہلے گاڑیوں کی فٹنس, کیونکہ وہ پہاڑی علاقہ ہے, گاڑی ہماری اگر بہت پرانی ہے تو ان کو ہم ضبط کرتے ہیں سر. اسی طرح ہم اویئرنیس کمپین کرتے ہیں سر. ون ویلرز اور موٹر بائک کا غلط استعمال کرنے والوں پر کریک ڈاؤن بھی رکھتے ہیں سر. اور اسی طرح جتنے بھی ٹریفک کے ریلیٹڈ جتنے ہیں کرائمز, ان کو ہم اسٹاپ کرتے ہیں. ہم نے اسپیڈ کیمرہ بھی لیے ہوئے ہیں, اور ان کو ہم مانیٹر کر کے تو چلان بھی کرتے ہیں. اور اگر وہ بہت ریشنل ہے یا اس کے خلاف پھر پولیس کی کارروائی ایف آئی آر تک درج کرواتے ہیں. ٹھیک ہے. انٹرنیشنل سطح پر جو آپ کی سروسز ہیں وہ یقیناً قابل قدر ہیں, قابل تحسین ہیں. کوئی ایسا واقعہ جو آپ انٹرنیشنل سطح پہ آپ کو یاد ہو, جو یونیک بناتا ہو, ممتاز بناتا ہو آپ کو, وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ سر منروویا کیپٹل تھا سر لائبیریا کا, 2004 اور 5 کا سال تھا.
اور وہاں پہ رائٹس شروع ہو گئے سر. اور رائٹس میں پولیس افسرز انہوں نے کہا کوئی والنٹیئر کرے گا کہ جہاں رات کو گاڑیاں جلائی جا رہی تھی. افریقہ تھا, ایک یونیک جگہ تھی, تو آئی والنٹیئرڈ, اور مجھے وہاں کے SRS جی جو اسپیشل ریپریزنٹیٹیو سیکرٹری جنرل تھے انہوں نے ایوارڈ دیا سر کہ فار بریوری, کہ آپ نے پوری رات اس خطرناک علاقے میں پیٹرولنگ کی, اور کئی ہم نے گھر بچائے سر لوگوں کے وہ جلنے سے. تو آئی تھنک دس از ون آف دا اچیومنٹ. آپ اس میں اکیلے تھے یا آپ کی ٹیم ساتھ؟ ٹیم ہوتی ہے سر, مثلا میں اور میرے ساتھ ایک اور UN آفیسر تھا, اور ہم ایک پیٹرولنگ کی صورت میں, لیکن اٹ واز ویری ڈینجرس ایریا. وہاں پہ قتل عام بالکل زیادہ تھے, بہت زیادہ تھا, اور گاڑی جلائی جا رہی. سر پولیس افسر ہیں تو سر موت تو زندگی اللہ کے ہاتھ میں. ٹھیک ہے, اور اٹ واز اے گڈ. لیکن کیونکہ افریقہ کی پولیس بھی تو وہاں پر موجود ہوگی, لیکن آپ نے والنٹیئرلی خود کو پیش کیا, جی میں کرتا ہوں, میں بچاتا ہوں. جی جی سر, ہم کیونکہ ٹیم میں تھے, کانوائے تھا, چھوٹا سا کانوائے ہوتا ہے سر. افریقن پولیس نہیں ہوتی ہے سر, کیونکہ جہاں جس ملک میں ڈیسٹیبلائز ہو چکا ہوا ہے اس کی پولیس ڈسمینٹل ہو چکی تھی. ایک دو آفیسر جو ان کے ہم اپنے ساتھ صرف راستہ دکھانے کے لیے رکھتے تھے, باقی